मौला सभी और क्या चाहता है, बस मग़फ़िरत की अता चाहता। कपड़े का नापाक होना एक रुकावट है। अब पहले वो रुकावट हटाएगा, जिस्म को पाक करेगा तो फिर नमाज के काबिल बनेगा। अगर कपड़े का नापाक होना रुकावट है, पहले वो रुकावट हटाएगा, कपड़े को पाक करेगा या कपड़ा बदलेगा तो फिर नमाज पढ़ सकेगा। दीन का निफाज इस रूए ज़मीन पर ये मकसद है। ज़मीन अल्लाह की है, कानून भी अल्लाह का चलेगा, ये एक तयशुदा बात है। अब इस मामले में जो चीज़ भी रुकावट बनेगी, उस रुकावट को हटाना, इसका नाम जिहाद है। चाहे वो रुकावट अपना नफ्स बनता है तो इसको हटाना, इसके तकाज़ों को हटाना, इसकी चाहतों को हटाना, इसकी ख्वाहिशों को हटाना, और अगर अपना माल बनता है उस माल को हटाना, औलाद बनती है औलाद को हटाना, कारोबार बनता है उसको हटाना। जो चीज़ भी दीन के निफाज में रुकावट बनती है उसको हटाना, इस पर जिहाद का सवाब है और इसी का नाम जिहाद है। जद्दोजहद है, कोशिश है, मेहनत है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के कितने वाक़यात हैं जो उन्होंने दीन के अंदर अगर माल रुकावट बना, चाहे कि वही वाहिद ज़रिया था उनके माश का, तो उन्होंने फ़ौरन उसको सदका कर दिया कि ये बाग़ रुकावट बना, इसको हटा दो। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या कुरान मजीद के अंदर है कि अगर घोड़ों का मुशाहदा करने में, देखने में, जिहाद के घोड़े थे, देर हो गई इबादत के काम में, लेट हो गई, तो फरमाया अब इनको हटा दो। उन सारे घोड़ों को सदका कर दिया, उनको कुर्बान कर दिया, चूँकि ये दीन के काम में रुकावट बन गए। आज हम बाकी चीज़ों के लिए दीन को छोड़ देते हैं कि चूँकि मुझे घर का काम है, मेरी माश का मसला है, मेरे लिए फ़लाँ मसला, हम दीन के काम को छोड़ते हैं। जबकि इंसान असल है इसलिए कि उसने अल्लाह का खलीफा होने की वजह से अल्लाह के कानून को अपने वजूद पर और अपने घर पर, अपने दायरे कार में, हत्ता कि पूरी रूए ज़मीन पर उसने नाफिज करना है। यहाँ तक नाफिज करना है कि लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले, ताकि तमाम जो इंसानों के बनाए हुए निज़ाम हैं अपनी अपनी ज़िंदगी गुजारने के, उन सारे निज़ामों पर अल्लाह का भेजा हुआ निज़ाम ज़िंदगी गालिब आ जाए, ये मकसद है। वरना उस वक्त तक हम मुसलसल जोहद में लगे हुए हैं, हम मुसलसल मेहनत में लगे हुए हैं। तो गोया जिहाद का जो असल मकसद है वो ये। और अगली आयत के अंदर आ रहा है कि कुफ्र एक फ़ितना है, इसको ख़त्म करना ज़रूरी है। शिर्क एक फ़ितना है, इसको ख़त्म करना ज़रूरी है। इसी तरीके से कोई ऐसी चीज़ कि जो बज़ाहिर शर को खैर बना के दिखाती है, गुनाहों को नेकी बावर कराती है, इसको हदीस पाक में फ़ितना कहा गया है। जैसे आजकल के दौर में आप देखें, बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो खालिस बेदीनी हैं, लेकिन उनको पेश किया जाता है दीन बना करके। एक चीज़ खालिसन गुनाह है, लेकिन उसको पेश किया जाता है कि बंदों को तरगीब दी जाती है कि ये तुम करो, और उस पर ज़र खर्च किया जाता है, पैसा खर्च किया जाता है, वक्त खर्च किया जाता है। हमारे स्कूलों में, कॉलेजों में बच्चियों को डांस सिखाया जाता है माँ बाप से फ़ीस लेकर के, उनको गाना बजाना और नाचना सिखाया जाता है माँ बाप से फ़ीस ले। पैसे भी हमारे और हमारी बच्चियों को क्या बना रहे हैं, वो भी अलग। तो गोया जिस वक़्त ये सूरत हाल हो तो इसको भी फ़ितना कहा गया है, और इस फ़ितने को ख़त्म करने के लिए जिहाद है। कुफ्र को ख़त्म करना, शिर्क को ख़त्म करना और बेदीनी को ख़त्म करना, इसका नाम जिहाद है। कि नफ्स इंसानी का कोई तकाज़ा, नफ्स इंसानी की कोई ख्वाहिश शरीयत के हुक्म के सामने रुकावट न बने। इंसान अल्लाह के हुक्म को आज़ाद हो अपने ऊपर नाफिज करने में और अपने दायरे कार तक उसको नाफिज करने में।
دین کے بارے میں یہ 3 باتیں ہم پر فرض ہیں۔ نمبر 1 تعلیم دین یعنی دین کو سیکھنا، نمبر 2 تعمیل دین یعنی دین کے اوپر عمل کرنا، نمبر 3 تنفیذ دین، دین کو نافذ کرنا، اس کو غالب کر کے اس کا حکم آرڈر کے طور پہ جاری ہو، اس کے سامنے کوئی دم نہ مار سکے۔ تو فرمایا یہ چیزیں یہ اصل مقصود ہیں۔ اب اگر یہ باتیں ہو جائیں تو پھر کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے، کسی سے کوئی تصادم، کسی سے کوئی جان مال کا کوئی خطرہ مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ چیز نہ ہوئی تو فرمایا کہ قتل کا کرنا یہ آسان ہے بمقابلہ فتنہ کے۔ حالانکہ قتل بہت بڑا مسئلہ، انسانی خون بڑا قیمتی ہے، لیکن فتنے کو ختم کرنے کے لیے قتل کرنا، قرآن مجید نے باقاعدہ اس کا تقابل پیش کیا ہے کہ قتل کرنا یہ جائز ہے، یہ آسان ہے، یہ ہلکا ہے بمقابلہ فتنے کے۔ فتنے کو ختم کرنا اس سے زیادہ ضروری ہے۔ لہذا فتنے کو ختم کرنے کے لیے اگر انسانوں کا خون بھی بہانا پڑے تو وہ بہایا جائے گا، صرف اس لیے تاکہ فتنہ ختم ہو جائے اور نظام زندگی، قانون زندگی، دین جسے کہتے ہیں وہ خالص اللہ کا ہو، کسی کا اور کا کوئی نظام، کوئی اور چیز وہاں انسانی بنائے ہوئے نظام اور سوسائٹی وہ نہ ہو۔ تو یہ چیز بہت ضروری ہے، اس لیے کہا گیا ہے کہ فتنے کو ختم کرنے کے لیے یہ چیز بہت ضروری، اور یہ ان لوگوں کا یعنی قتل و قتال یا خون بہانا ان لوگوں کا بدلہ ہے جو لوگ فتنہ پیدا کرتے ہیں یا فتنے کا تحفظ کرتے ہیں۔ اس لیے فرمایا کذالک جزاء الکافرین، یہ کافروں کی یہ سزا ہے، ان کا یہی بدلہ ہے کہ ان کی پھر جان مال عزت محفوظ نہیں رہے گی اگر اللہ کا دین دنیا میں غالب ہونے میں وہ رکاوٹ بنے گی۔ ہاں اگر رکاوٹ نہ بنے تو پھر شریعت کے اندر جو حجاز مقدس ایک ایریا ہے جس میں مکہ مکرمہ مدینہ منورہ آتے ہیں، جس کو جزیرۃ العرب کہا جاتا ہے، اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب، جزیرہ عرب جہاں یہودیوں کا عیسائیوں کا داخلہ منع ہے۔ تو وہ علاقہ اس کے لیے صرف 2 چیزیں ہیں، یا تو مسلمان ہو جائیں یا پھر تلوار ان کا فیصلہ کرے گی، اور باقی جو اس کے علاوہ کافروں پوری دنیا میں ان کے لیے 3 چانس ہیں۔ نمبر 1 مسلمان ہو جاؤ، نمبر 2 اسلام کے سامنے محتاطی قبول کر کے، اپنا چھوٹا پن قبول کر کے جزیہ دینے پہ تیار ہو جاؤ، تو پھر بے شک تم اپنے مذہب پہ رہو، لیکن اسلام کے کسی قانون کے سم رکاوٹ نہیں بن سکتے۔ اور نمبر 3 پھر یہ ہے کہ تمہارا فیصلہ تلوار کرے گی۔ اگر مسلمان بھی نہیں ہوتے اور دین اسلام کے سامنے محتاطی بھی قبول نہیں کرتے تو پھر تمہارا فیصلہ تلوار کرے گی، پھر میدان کے اندر مقابلہ ہوگا۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ مقصود ہمارا کھانا نہیں ہے، مقصود ہمارا پینا نہیں ہے، مقصود ہمارا مکان لباس خوراک نہیں ہے، مقصود ہمارا دنیا کا کاروبار نہیں ہے، یہ کوٹھی کار بلڈنگ یہ ہمارا مقصد نہیں ہے۔ ہمارا مقصد اللہ کے حکم کو غالب کرنا، اللہ کے حکم کو نافذ کرنا، اللہ کے حکم کو اتنی پذیرائی دینا کہ اس کے مقابلے میں باقی ساری چیزیں محتاط ہوں، ہیچ ہوں، ان کی کوئی وقت اور حیثیت نہ ہو۔ اللہ کا قانون، اللہ کا حکم اتنا بڑا ہو، اور اس کے لیے لازمی ہے کہ انسان کو اللہ کا حکم پورا کرنے میں یا پورا ہوتے ہوئے دیکھنے میں خوشی نصیب ہو، خوشی محسوس ہو کہ اللہ کا حکم مجھ سے پورا ہو گیا، اس پر بھی خوشی ہو۔ کوئی اور اللہ کا حکم پورا کر رہا ہے، میں دیکھ رہا ہوں تو مجھے پھر بھی خوشی ہو، اور اللہ کا حکم ٹوٹ رہا ہو تو اندر سے میرا دل بھی ٹوٹ رہا ہو، اللہ کا حکم ٹوٹ رہا ہو تو اندر سے میرے دل پہ چھری چل رہی ہو، میرے دل پہ آرا چل رہا ہو، مجھے تکلیف ہو رہی ہو، مجھے آنسو آ رہے ہوں، یہ میرے دیندار ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر میں ٹس سے مس نہیں ہوتا تو میری نمازیں پڑھنے کے باوجود بھی
صدقے خیرات کرنے کے باوجود بھی میں سب کچھ ہو سکتا ہوں، لیکن دیندار مسلمان نہیں ہو سکتا۔ دیندار مسلمان تب ہوگا جب اللہ کا حکم ٹوٹتا ہوا اس کو نظر آئے، یا خود اپنے آپ سے ٹوٹے تو اس کو اتنی تکلیف ہو کہ جب تک وہ اس کا مداوع نہ کرے اسے چین سکون نہ آئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عمل عطا فرمائے۔